اس انسان کے ساتھ حفاظت کرنے والے فرشتے بھی اس کے ساتھ موجود رہتے ہیں، اور جب اللہ عز و جل چاہتے ہیں تو حفاظت کرتے ہیں، جب اللہ کی طرف سے کوئی اس کے حفاظت کے منافی کو فیصلہ ہوتا ہے تو وہ دونوں پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور پھر وہ اس انسان کو نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ بھی حدیث میں آتا ہے، اللہ عز و جل نے ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائی ہے، اگر تو رات کو سوتے ہوئے اپنے سونے سے پہلے آیت کرسی کی تلاوت کرتا ہے، پوری رات ایک فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔